बाहों में थाम ले। आयशा जुल्फ़िकार के कलम से किस नंबर 5 दिखाने ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। शम्स, मेरा पुत्तर, तुसी मेहमान ना कहो जाओ। लोग कहेंगे पता नहीं की हो गया। हमज़ा, तू भी जा मेरा पुत्तर। शफ़ीक ने सूरत हाल थोड़ी काबू करनी चाहिए। वो दोनों बादलों ख्वास्ता से बाहर चले गए। ज़रीना, तू भी जा। अलीना, नाइमा, बच्चे निकलो बाहर। शफ़ीक ने इन्हें भी बाहर भेजा। ज़रीना और नाइमा तो चली गईं, लेकिन अलीना वहीं रुखसाना के पास बैठ गई। अब क्या होगा चौधरी? रुखसाना का चेहरा मुतग़य्यर हो रहा था। अभी रात इस लड़के को इतना समझा कर आई थी मैं, लेकिन सर में खे डाल दी उसने। ज़लील करवा दिया। क्या मुँह दिखाऊँगी मैं उस लड़की की माँ को? इस शरीफ औरत को पक्का हार्ट अटैक आ जाएगा। वो रोने वाली हो गई। बाहर ज़रीना ने जाते ही शर्मीन को पकड़ लिया। कहाँ गई थी तू? बता मुझे। अब ऐसे मिली थी ना? वो इसे बाजू से खींचते हुए एक तरफ ले आई। छोड़ो मुझे, क्या बदतमीज़ी है? शर्मीन चीखी। ज़रीना बाजी छोड़िए इसे, सारी औरतें देख रही हैं। नाइमा ने इसका बाजू छुड़वाया। पीछे हो ज़रा, मुझे इस चुड़ैल से पूछ लेने दे कि उसने अवैस को कहाँ भेजा है। ज़रीना ऊपर से बाहर हो रही थी। क्या बकवास है ये? शर्मीन तड़क गई। अच्छा, अब ये बकवास हो गई। सब पता है हमें कैसे तो अवैस पर डोरे डाल रही थी। ज़रीना चीखी। बस करें ज़रीना बाजी। नाइमा ने उसे पीछे को खींचा। शर्मीन की बड़ी बहन भी उठकर आ गई। क्या हो गया? वो बोली। इस छनाल से पूछे कि हमारे सर पे मिट्टी क्यों डाली इसने? ज़रीना को भला कौन चुप करवाता? नसरीन ने फौरन शर्मीन की तरफ देखा। आखिरी दफ़ा इसी ने कॉल किया वैस को और इसके बाद वो कहीं चला गया। ज़रीना तो रो ही पड़ी। नसरीन ने इंतहाई तशवीश से शर्मीन की तरफ देखा। जितना तेरा दिल करे ना, उतनी बकवास करती रहे। शर्मीन ज़रीना को घूरते हुए वहाँ से चली गई। क्या हो गया? औरतों की जहमगोइयाँ। ज़रीना, तेरी अम्मी कहाँ है? रमल्ला की अम्मी उठकर इन दोनों की तरफ आई। ज़रीना मुसलसल रो रही थी। नाइमा ने बादल नख्वास्ता वेटिंग रूम की तरफ इशारा कर दिया। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुई, एकदम ठठक गई। रुखसाना रो रही थी और अलीना इनके कंधे पर हाथ रखकर बैठी थी। क्या हुआ बहन? वो खुद डर गई। क़यामत ले आया मेरा बेटा तुम्हारे ऊपर मेरी बहन। रुखसाना उनकर उठकर उनके कदमों में बैठने लगी तो उन्होंने रोका। इनका नाम शमीन था। हुआ क्या है? वो बोली। अवैस भाई कहीं चले गए हैं आंटी, और इनका मोबाइल भी बंद है। ज़ुबैर ने कहा। शमीम हकदक रह गई। अब इनका या इनका चेहरा तारीक हो गया। यासिर को बुलाओ। वो सोफे पर गिर गई। बहन, ज़रा हौसले से। यास्मीन इनके बराबर में बैठ गई। हौसला? वहाँ मेरी बेटी दुल्हन बनी बैठी और आप कह रहे हैं दूल्हा कहीं चला गया है, और फिर हौसला भी करूँ? वो बोली। अवैस राज़ी नहीं था। उन्होंने पूछा। राज़ी तो था, लेकिन रुखसाना बोल न सकी। यासिर बौखलाया हुआ अंदर आया था। यासिर, शमीम रो पड़ी। अम्मी बस हौसला करें। परेशान तो वो भी था। अंकल जी, अच्छा नहीं किया आप लोगों ने। अगर वो राज़ी नहीं थे तो वक़्त पर बता देते। जितनी भी शर्मिंदगी होती वो कम से कम आज के मुकाबले में तो कम ही होती। यासिर को गुस्सा आ गया। पुत्र, तेरे मुजरिम हैं हम। जो सज़ा सुनानी है सुना दे। रफ़ीक ने कहा। सज़ा तो अंकल आपका बेटा सुना गया है हमें। वो बोला। और सज़ा भी फांसी की सुना कर गया है। सूली पर चढ़ा गया है हमें। यासिर ने शमीम को अपने साथ लगाया हुआ था। मैं कर लूँगा रमल्ला से निकाह। ज़ुबैर की बात पर सबने चौंक कर उसे देखा। अगर आज निकाह करके कल को तलाक देनी है तो बख्श दे हमें, तेरी मेहरबानी। यासिर ज़ोर से बोला। अल्लाह की कसम ताउम्र निभाऊंगा। आप पर कोई एहसान नहीं, मुझ पर कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं। मैं अपनी मर्ज़ी से निकाह कर रहा हूँ ये। ज़ुबैर ने कहा। रुखसाना के गिरते हौसलों को सहारा मिला था। परफेक्ट बेटे ने इनके सर पे खाक जो डाल दी थी। इसे वो इम्परफेक्ट बेटा चुनने के लिए तैयार था। अम्मी, यासिर ने शमीम की तरफ देखा। डर के यूं ही वापस चले गए तो सारी उम्र लोगों को क्या मुँह दिखाएंगे यासिर? वो बोली। बहन, मेरी बात सुने। आपकी इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त है। अगर उछलेगी तो दोनों घरों की उछलेगी। अवैस की जगह दोपहर को बैठा देखकर बातें तो बहुत बनेंगी, लेकिन आपकी बच्ची दाग लगने से बच जाएगी। अल्लाह की कसम बहन, मुझे अपनी इज़्ज़त की इतनी भी परवाह नहीं है, लेकिन मैं भी 2 बेटियों की माँ हूँ। मुझे पता है बेटी पर लगा ताव ताउम्र नहीं धुलता। पिछले 6 सालों से मैं इस अज़ियत के साथ जी रही हूँ। अल्लाह के वास्ते बहन, रमल्ला पे ये दाग ना लगाए। ज़ुबैर से उसका निकाह कर दे। रुखसाना ने कहा। और रमल्ला? शमीम ने अपने आंसू खुश्क किए थे। उसे फ़िलहाल ना बताएँ। मौलवी साहब को इसके पास नहीं भेजेंगे। बस दस्तखत करवा लेंगे। यासिर ने कहा। यासिर पुत्र, ऐसे निकाह नहीं होता।
لڑکی یا لڑکے کو علم لا علمی میں رکھ کر نکاح نہیں ہوتا، وہ تو سمجھے کہ اب ایسے ہو رہا ہے۔ شفیق نے کہا، اسے بتانا پڑے گا۔ انہوں نے یاسر کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ جا یاسر، میرا پتر، وہ برائڈل روم میں بیٹھی ہے، اسے بتا کر آ، سمجھا کر آ۔ میرے تو بالکل ہمت نہیں ہے اس کا سامنا کرنے کی، شمیم نے کہا۔ میرے ساتھ آؤ، یاسر نے زبیر کو اشارہ کیا۔ وہ ایک نظر سب کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ باہر نکل گیا۔ برائڈل روم میں رم اللہ کے ارد گرد کافی خواتین اور لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ یاسر نے ان سب کو باہر بھیج دیا۔ کیا ہوا یاسر بھائی؟ اسے کچھ پتا ہی نہیں تھا۔ رم اللہ بیٹے، میری بات سن، صبر اور حوصلے سے۔ یاسر نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے اپنا ایک بازو اس کے کندھوں کے گرد باندھ دیا۔ رم اللہ نے اچھمبے سے پہلے یاسر اور پھر زبیر کی طرف دیکھا۔ کیا بات ہے؟ وہ بولی۔ اویس بنا بتائے کہیں چلا گیا ہے، وہ راضی نہیں تھا، یاسر نے دھیرے سے کہا۔ تھوڑی دیر میں تمہارا اور زبیر کا نکاح ہوگا، وہ بولا۔ رم اللہ بس پتھرائی ہوئی نظروں سے یاسر کو دیکھتی رہ گئی۔ میں جانتا ہوں بیٹے کہ یہ تیرے اوپر ظلم ہے، لیکن یہ اس ظلم سے شاید کم ہوگا جو ہم تجھے کواری کو واپس نہیں جا کر کریں گے۔ ساری عمر کے لیے داغ لگ جائے گا۔ رم اللہ کے لڑکے نے عین شادی والے دن آخر کیوں انکار کر دیا؟ یاسر کہتا چلا گیا۔ رم اللہ نے سن ہوتے وجود کے ساتھ زبیر کی طرف دیکھا۔ کل کو جب یہ طلاق دے گا تب نہیں لگے گا داغ؟ وہ بولی تو لگا آواز کہیں دور سے آ رہی تھی۔ مجھے میرے رب کی قسم، نہیں دوں گا طلاق، زبیر نے قسم کھا کر کہا۔ وہ بس نظریں جھکا گئی، آنکھیں لبالب بھر گئی تھی۔ حوصلہ کر پتر، میرا شیر پتر۔ یاسر اس کا سر تھپ تھپاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور باہر نکل گیا۔ زبیر بھی ایک نظر رملہ کے جھکے ہوئے سر کو دیکھتے ہوئے باہر نکل گیا۔ مولوی صاحب نکاح شروع کریں۔ ان دونوں کو باہر آتا دیکھ کر رفیق صاحب نے کہا۔ نکاح؟ کس کا؟ حمزہ سمجھ نہ سکا۔ چل پتر بیٹھ، شفیق نے زبیر کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ زبیر کا نکاح؟ حمزہ حق تک رہ گیا۔ ہاں، زبیر کہتا میں کر لوں گا رملہ سے نکاح۔ شفیق صاحب نے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ ابو، میری بات سنیں، زبیر کا نکاح نہیں کروائے، میں کر لیتا۔ اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ شفیق کو کسی نے آواز دی تھی۔ وہ دونوں بھائی مسلسل لوگوں کے سوالوں کے جواب دے رہے تھے۔ حمزہ نے بے بسی سے اسٹیج کی طرف دیکھا تھا۔ قسمت کیسے اس کے ہاتھوں میں موقع دے کر چھین گئی تھی۔ مولوی صاحب نکاح پڑھا رہے تھے۔ زبیر قبول ہے کہتے ہوئے سر ہلا رہا تھا۔ وہ بس سخت نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ گواہوں میں شفیق اور شمس کا نام لکھ دیا گیا۔ دعا کے بعد سب سے پہلے یاسر اس سے گلے ملا تھا۔ زبیر، وہ لڑکی قدرت کی طرف سے ایک تحفہ ہے تیرے لیے، اس کی قدر کرنا، وہ بولا۔ زبیر نے سر ہلایا۔ مولوی صاحب یاسر کو لے کر رم اللہ کی طرف چلے گئے تھے۔ عورتوں والی سائڈ پہ بھی خبر پھیل گئی تھی۔ نکاح کے وقت رخسانہ اور شمیم بھی وہیں تھی۔ رم اللہ بس چپ چاپ سر ہلاتی چلی گئی، سر جھکا کر سائن کرتی چلی گئی۔ شمیم کو روتا دیکھ کر بھی اس کی آنکھوں سے ایک آنسو نہ نکلا۔ ہر دل پر قیامت لے گئی تھی، اپنی اپنی طرز سے، رم اللہ پر، زبیر پر، رخسانہ پر، شمیم پر، اور ایک قیامت آئی تھی حمزہ پر، اور ایک قیامت ایسی بھی آئی تھی جس کا کبھی کسی کو علم ہی نہ ہو سکا۔ انجانے میں ہی ایک معصوم سا دل چھناکے سے ٹوٹ گیا۔ تو خوابناک آنکھوں کے سامنے اس کے خواب چکنا چور ہو گئے۔ زبیر رم اللہ کا ہاتھ تھام کر اسے اسٹیج تک لایا تھا۔ سی گرین کلر کے اسٹائلش سے کرتے اور شلوار میں ملبوس، اوپر سے واسکٹ پہنے وہ دلہا تھا۔ شرمین کے چہرے پر ایک پرسرار سی مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ رم اللہ کو زبیر کے برابر میں بیٹھے دیکھ کر کسی کے سپنوں کا خون ہوا تھا۔ وہ بس ساکت سی نظر سے اسٹیج کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ وہ نائمہ شفیق، جس پر یوں قیامت آئی تھی کہ اس سے زبیر چھین گیا تھا۔ سرخ اور پیلے پھولوں سے سجی وہ گاڑی گھر کے سامنے آ کر رکی تھی۔ شفیق اور یاسمین پہلے ہی گھر پہنچ چکے تھے۔ رم اللہ کے ساتھ ان کی پھوپھی اور یاسر آئے تھے۔ گاڑی روکتے ہی یاسر نیچے اترا اور رم اللہ کو نیچے اتارا۔ دھیان سے، وہ اسے خود سے لگائے اندر لے آیا۔ زبیر اس کے پیچھے پیچھے چل رہا تھا۔ پتر، اندر ہی لے چل، رخسانہ نے کہا۔ یاسمین نے اس کے سر پر سے چادر اتار دی۔ کمرے پر دروازے پر کھڑی علینا اور نعیمہ نے اس پر پھول نچھاور کیے تھے۔ پتر، جوتے اتار کر اوپر آرام سے بیٹھ جا، رخسانہ نے کہا۔ رم اللہ کی آنکھیں بالکل خشک تھیں۔ رخصتی کے وقت بھی اس کی آنکھ سے ایک آنسو نہیں نکلا تھا، بس خاموش تھی، بالکل خاموش، ستا ہوا چہرہ اور پترائی ہوئی آنکھیں۔ جوتے اتار کر وہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ علینا نے اس کا لہنگا بڑی خوبصورتی سے بیڈ پر پھیلا دیا تھا۔ زبیر یاسر کے ساتھ صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ رم اللہ پتر، کچھ کھا لے، رخسانہ نے پوچھا۔ اس نے حال میں بھی کچھ نہیں کھایا تھا۔ علینا کولڈ ڈرنک اور روسٹ رکھ کر چلی گئی تھی۔ اس نے حلق میں پانی کا قطرہ تک نہ ٹپکایا۔ یاسر اور اس کی پھپھو 2 ڈھائی گھنٹے بعد اٹھ کھڑے ہوئے۔ رم اللہ بیٹے،
یاسر نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے اسے اپنے کندھے سے لگا لیا۔ تو ہمارا سب سے بہادر بیٹا ہے نا؟ ابو کیا کہتے تھے کہ ان کا ایک بیٹا نہیں ہے، دو ہے، ایک یاسر اور دوسرے رم اللہ۔ آزمائشیں انہیں پر آتی ہیں جن میں انہیں صبر سے جھیلنے کی ہمت ہو۔ کچھ نہیں ہوتا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جو ہمارے مقدر میں نہیں ہوتا وہ رب ہمارے دانتوں کے بیچ میں سے بھی کھینچ لیتا ہے۔ جو گیا وہ تیرا تھا ہی نہیں بیٹے، اور جو ملا وہ اسے کہیں بہتر ہوگا۔ جو چلا گیا یہی تو رب کا وعدہ ہے کہ وہ بہتر کے بدلے بہترین عطا کرتا ہے۔ وہ اسے خود سے لگائے سمجھاتا چلا گیا۔ رملہ چپ چاپ سنتی رہی، حوصلے سے، ہمت سے۔ میرا شیر بیٹا ہے نا تو؟ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ زبیر اس کے ساتھ باہر تک آیا تھا۔ زبیر، اسے دھمکی نہ سمجھنا، لیکن بہن کا بھائی ہوں تو سر ہمیشہ جھکا کر نہیں رکھوں گا۔ اب ایسے کہنا بچ کر رہے، ہتھے چڑھ گیا نا تو ایک دفعہ تو ضرور دھو دوں گا۔ وہ بڑے عام سے لہجے میں بولا تھا۔ زبیر چپ رہا۔ تیرے نام پر بیاہ کیا رہی ہے وہ اس گھر میں، کسی سے پوچھ نہیں ہوگی اس کے بارے میں سوائے تیرے۔ اس پر ہر اٹھنے والی انگلی کو توڑ دینا آج سے فرض ہے تجھ پر۔ تو ڈھال ہے اس کی زبیر، یاد رکھنا۔ یاسر نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ زبیر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ انہیں رخصت کر کے اندر آیا تو رخسانہ اور حمزہ لاؤنج میں کھڑے تھے۔ اب اس کا کچھ پتہ چلا؟ رخسانہ نے پوچھا۔ نہیں، مجھے نہیں لگتا وہ آج رات گھر آئیں گے، زبیر نے کہا۔ حمزہ چپ چاپ سر جھکا کر وہاں سے چلا گیا۔ سبھی گھر والے چپ چپ تھے، ایک دوسرے سے نظریں چراتے ہوئے۔ نائمہ کہاں ہے؟ رخسانہ کو وہ کافی دیر سے نظر نہیں آئی۔ کہتی سر پھٹ رہا ہے، لیٹ گئی ہے، یاسمین نے کہا۔ یاسمین چائے بنا، میرا تو اپنا سر بھی ٹوٹ کر دو ٹکڑے ہو جائے گا۔ رخسانہ اپنے دکھتے ہوئے سر کو دونوں ہاتھوں سے دباتے ہوئے رملہ کے کمرے میں چلی گئی۔ زبیر کہیں باہر چلا گیا تھا۔ رات تک وقفے وقفے سے کوئی نہ کوئی اس کے پاس بیٹھا رہا۔ وہ بس کسی بت کی طرح ساکت سے بیٹھ کے کراؤن سے ٹیک لگا کر بیٹھی تھی۔ رخسانہ اور یاسمین نے ٹل لگا لیا، لیکن اس نے کچھ بھی نہیں کھایا۔ مغرب کے بعد زبیر گھر واپس آیا۔ کمرے میں داخل ہوئے تو رخسانہ اور یاسمین وہیں تھی۔ رملہ ہنوز ساکت بیٹھی تھی۔ علینا، اس نے باہر آ کر اسے آواز دی۔ اس بیچاری کو کوئی ایزی سا ڈریس دے دو، یہیں بیٹھے بیٹھے ممی بن جائے گی، زبیر نے کہا۔ علی نے اس کے کپڑوں میں نسبتاً کم بھاری سوٹ استری کر کے لے گئی۔ رملہ، بیٹے اٹھ کر پہن، دوپہر سے ایسے ہی بیٹھی ہے، جسم اکڑ جائے گا، رخسانہ نے کہا۔ وہ بادل نخواستہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ علینا نے اسے ایک طرف سے تھام کر واش روم تک پہنچایا، دھیان سے۔ رخسانہ نے دھیرے سے دروازہ بند کیا لیکن کنڈی نہ لگائی۔ کافی دیر بعد وہ سارا میک اپ دھو کر اور کپڑے بدل کر باہر نکل آئی۔ شاور بھی لیا تھا، آنکھیں گنواتی کہ وہ روئی ہوئی بھی نہیں ہے۔ بالوں کو فولڈ کر کے کیچر لگا لیا۔ باہر نکلی تو علینا کھانے کی ٹرے رکھ رہی تھی۔ وہ اسے ایک نظر دیکھ کر بیٹھ کے کنارے پر بیٹھ گئی۔ کھانے سے لڑائی نہیں کرتے دھی رانی، کھانا کھا لے میرا پتر، رخسانہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ زبیر، پتر تو خود بھی کھا اور اسے بھی کھلا دیں ہیں، چنگا۔ رخسانہ اسے دیکھتے ہوئے باہر نکل گئی۔ دروازہ بند ہو گیا۔ اب کمرے میں صرف رملہ اور زبیر تھے۔ وہ اسے ایک نظر دیکھتا ہوا واش روم میں گھس گیا، شاور لی اور اپنی معمول کی ٹی شرٹ اور ٹراؤزر پہن کر باہر نکل آیا۔ چارجنگ پہ لگا اس کا موبائل مسلسل وائبریٹ کر رہا تھا۔ یاسر کی کال تھی۔ سلام دعا کے بعد اس نے موبائل رملہ کی طرف بڑھا دیا۔ تمہاری امی ہے، وہ بولا۔ رملہ نے کسی ٹرانس کے فیئر میں موبائل کان سے لگا لیا۔ کیسی ہے میری بچی؟ شمیم نے پوچھا۔ ٹھیک ہو؟ نکاح کے بعد سے زبیر نے اب اس کی آواز سنی تھی۔ شمیم نہ جانے کیا کچھ کہتی جا رہی تھی۔ رملہ کی آنکھیں ٹپٹپا گئیں، لیکن آنسوؤں کو اندر دھکیلتے ہوئے اس نے چپ چاپ موبائل بیڈ پر رکھ دیا۔ زبیر نے اٹھا کر کان سے موبائل لگایا۔ انٹی آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہے۔ انہیں تسلی دیتے ہوئے اس نے کال کاٹ دی۔ رملہ بیٹھ کے ایک طرف بیٹھی تھی۔ زبیر نے کھانے کی ٹرے اٹھا کر اس کے آگے رکھی اور خود اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ یہ لو، تھوڑے سے کھا لو۔ اس نے ایک پلیٹ میں چاول نکالا اور چمچ رکھ کر اس کے آگے رکھ دی۔ کھا لو، کب تک گزارا کرو گی وہ نہ کھائے، زبیر نے دھیرے سے کہا۔ وہ چپ بیٹھی رہی۔ رملہ، زبیر نے چمچ بھرتے ہوئے اسے پکارا۔ یہ لو۔ اس نے چمچ رملہ کی طرف بڑھایا۔ رملہ نے چیڑا موڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ میں نے آپ سے پوچھا تھا نا کہ وہ اس رشتے سے خوش ہے؟ وہ بولی تو آنکھیں یکدم بھر آئیں۔ زبیر ساکت رہ گیا۔ اور آپ نے کہا تھا؟ ہاں، وہ بہت خوش ہے۔ آنسو سیلاب کی صورت آنکھوں کا بند توڑ گئے۔ زبیر چمچ ہاتھ میں لیے بیٹھا رہ گیا۔ جھوٹ کیوں بولا مجھ سے؟ وہ ہار سی گئی تھی۔ زبیر نے چمچ واپس پلیٹ میں رکھا اور ٹرے گھسیٹ کر ایک طرف کر دی۔ پھر دھورے سے اس کے قریب کھڑا ہوا اور اپنا ایک بازو اس کے کندھوں کے گرد لپیٹ کر اسے خود سے لگا لیا۔ وہ یوں بکھری کہ زبیر سے سنبھالنی مشکل ہو گئی تھی۔
इतनी बुरी तो नहीं मैं थी। वो बस रोई जा रही थी। जुबैर खामोशी से उसे बाजुओं के हल्के में लिए बैठा रह गया था। चटाक की आवाज़ से हातिम का थप्पड़ इसके मुंह पर पड़ा था। वो इंतहाई बेशर्मी से उसे देखती रह गई। शर्मीन, तेरी हद क्या है? आज वो भी बता मुझे। वो धाड़ा। मैंने क्या किया है आखिर? वो चीखी। अभय इसको क्यों वर्गलाया? हातिम ने पूछा। मेरी मर्जी, मैं जिसे मर्जी वर्गलाऊं। वो उल्लू का पट्ठा है क्या जो उसे अकल नहीं है? शर्मीन ने कहा। बाजी इसे लगाम दें, सिर्फ इसकी वजह से मैं आज तक कवारा फिर रहा हूँ। जहाँ रिश्ता तय होता है वहीं बात बिगाड़ देती है ये। अम्मी इसकी इन्हीं बेगारतियों की वजह से दिल बर्दाश्त होकर आंखें बंद कर गई। हातिम जोर से बोला। शर्मीन, कुछ तो शर्म कर। इस लड़के का निकाह होने वाला था। नसरीन ने कहा। तो करवा लेता निकाह, मैंने क्या इसकी जबान को लगाम डाल दी थी? वो चीखी। तेरी वजह से इनकार किया उसने, तेरी वजह से ऐन निकाह के वक्त भाग गया वो। हातिम को इस वक्त शदीद गुस्सा था। मैंने कुछ नहीं किया समझे, वो कल से पैदल नहीं है। अच्छा भला समझदार बंदा है, एवं मेरे सारा मलबा मेरे ऊपर न डाले। वो जरा सी भी शर्मिंदा नहीं थी। मेरी एक बात कान खोलकर सुन दे शर्मीन, कल मेरी बारात है। खबरदार जो तूने कल कोई भांड खराबा किया तो खुदा की कसम अपने हाथों से तेरा गला घोंट दूंगा। हातिम ने कहा। वो बस उसे घूरते हुए कमरे से बाहर निकल गई। मैंने कहा था ना आपसे कि इसे वापस मत बुलाएं। मैंने वापस आकर वही लक्षण दिखाने शुरू कर देने, लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी। देख लें अब क्या हुआ। हातिम ने कहा। हातिम, सगी बहन है वो तेरी, इसके बिना शादी होती तो लोग सौ सौ सवाल करते। तेरी सास ने कोई 1000 बार मुझसे पूछा कि छोटी बहन क्यों नहीं आई। नसरीन खुद परेशान थी। फिर बस इन्हें भी मिल गया स्वाद छोटी बहन का। हातिम तुड़क कर बोला। अवैस, अवैस का कुछ पता चला? नसरीन ने पूछा। फिलहाल तो नहीं, अवैस से मुझे इतनी घटियापन की उम्मीद नहीं थी। हातिम ने कहा। हातिम, ये मामला सुधरने की बजाय बिगड़ेगा। देख लेना। शर्मीन ने अवैस की जान कोई नहीं छोड़नी। वो इसके लिए रिश्ता भेजे ही भेजे। नसरीन ने कहा। बाजी मैं इसे जिंदा काट दूंगा, लेकिन इसकी शादी अवैस से नहीं होने दूंगा। एक बार फिर मुंह काला करवाएगी मेरा। वो भड़क गया। नसरीन खामोश रह गई थी। वो रात भी अजीब थी, बोझल सी, यूं जैसे सौ रातों के बराबर हो। रमला हनूस बेड से टेक लगाए बैठी थी। नींद आंखों से कोसों दूर थी। जुबैर उसे कई बार सोने का कहकर खुद थक हार कर सो चुका था। वक्फे वक्फे से इसकी आंखें भीग जाती। इसके साथ वाले कमरे में रुखसाना, रफीक और दादाजी की चारपाइयाँ थीं। सारे दिन के थके हारे लोग गिरते ही सो गए। इससे अगला कमरा अवैस का था, खाली। हमजा ने छत पर पड़ी इकलौती चारपाई पर डेरा डाला हुआ था। नींद आज की नींद इसकी आंखों से भी कोसों दूर ही थी। किस्मत ने आज क्या किया किया था इसके साथ। काश के जुबैर बीच में ना आता तो वो कलीनुमा लड़की उस वक्त इसके पास होती। नाइमा और अलीना दोनों चुपचाप एक दूसरे की तरफ पुश्त किए बैठी थी। दोनों की अपनी ही सोचें। नाइमा का दिल कुछ छिन जाने का मातम कर रहा था। अलीना का दिल कुछ मिल जाने से डर रहा था। जरीना और शम्स ऊपर सोए पड़े थे। यूं ही रात धीरे धीरे गुजर गई। अवैस वापस ना आया। अगली सुबह दोपहर का वलीमा था। रमला फजर की नमाज पढ़कर सोफे पर आड़ी तिरछी सी गिर सी गई थी। 8 बजे के करीब रुखसाना ने कमरे का दरवाजा बजाया। नाश्ता कर लो, वो बोली। रमला ने उठकर दरवाजा खोल दिया। जुबैर कहा कि उठ जा, 100 काम करने वाले पड़े हैं। रुखसाना ने उसका कंबल खींचा था। नाश्ता लेकर आती हूँ वो कहकर बाहर निकल गई। नाइमा, जल्दी नाश्ते की ट्रे बना। रमल्ला और जुबैर के लिए वो किचन में आते हुए बोली। नाइमा ने कहा पर जून तक ना रेंगी। उन्होंने न चाह खुद ही ट्रे बनाई। जा मेरी थी, अंदर पकड़ा। उन्होंने ट्रे नाइमा के आगे की थी। ताई अम्मी, मैं ਤੁਹਾਡੀ नौकर रखी हुई हाँ। मुझसे नहीं जा होता कहीं भी, खुद ही आकर ले जाएगी। सारी रात कौन सा हल जोते हैं इसने। नाइमा भड़क गई। रुखसाना हक तक रह गई। लाए आंटी, मैं खुद ही ले जाती हूँ, और मैं अपना खाना खुद रोज लेकर जाया करूंगी। ऐसे अच्छा नहीं लगता। रमला किचन के दरवाजे में खड़ी थी। नाइमा बस उसे देख कर रह गई। रमला ने ट्रे उठाई और वापस चली गई। जबानें छीनने वाली हो गई हैं तुम सबकी। रुखसाना ने उसकी एक जड़ी थी। वो ट्रे लेकर कमरे में आई तो जुबैर वॉशरूम में था। वो ट्रे मेज पर रखकर वहीं सोफे पर बैठ गई। जुबैर शावर लेकर बाहर निकला तो वो यही ट्रे सामने रखकर बैठी थी। नाश्ता, रमला ने धीरे से कहते हुए अपना कप उठा लिया। और तुमने नहीं करना? वो गीले बालों में कंघा फेरते हुए उसके बराबर में आ बैठा। वही रात वाला शर्ट और ट्राउजर पहन रखा था। नहीं, बस चाय। वो कप लबों से लगाते हुए बोली। ये जो तुम कर रही हो, ये भी खुदकुशी के ज़मरे में आता है। जुबैर ने लुकमा बनाया और उसकी तरफ बढ़ा दिया। दिल नहीं कर रहा, वो बोली।
دل تو میرے پاس بیٹھنے کا بھی نہیں کر رہا ہوگا، پھر کیوں بیٹھی ہو؟ وہ بولا۔ رمالہ نے ایک دم اسے دیکھا، وہ مسلسل اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ دھیرے سے مسکراتے ہوئے زبیر نے لقمہ دوبارہ اس کی طرف بڑھایا۔ رمالہ نے اس کے ہاتھوں سے لقمہ پکڑنا چاہا لیکن زبیر نے ہاتھ پیچھے کر لیا۔ منہ کھولو، وہ بولا۔ رمالہ نے بادل نخواستہ منہ کھول دیا۔ زبیر نے مسکراتے ہوئے لقمہ اس کے منہ میں رکھ دیا۔ ہولے ہولے ہو جائے گا پیار۔ وہ دوسرا لقمہ بناتے ہوئے دھیرے سے گنگنایا تھا اور رمالہ کے کان ٹمٹماتے چلے گئے تھے۔